بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محرم کے مہینہ میں جو صبح و شام یہ کلمات پڑھے گا، پورا سال 70,000 فرشتے حفاظت کریں گے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی شان یہ ہے کہ وہ گناہ بخشتا ہے، مصائب و علام دور کرتا ہے، کسی قوم کو بلندی عطا فرماتا ہے اور کسی قوم کو پستی سے دوچار کر دیتا ہے۔ اس مولا کریم کی پاک برگاہ میں دعائیں پیش کی جا رہی ہیں۔ بیمار صحت کے لیے، پریشان حال، اچھے حالات کی خاطر، بے اولاد اصول اولاد کے لیے، تنگ دست فراہی رزق کے لیے اور مصیبت زدہ مصائب سے نجات کے واسطے مشغول دعا ہیں، اور یہ دعائیں ساری مخلوقات کی طرف سے مختلف خطوں اور زبانوں میں ہوتی ہیں، اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ سب کی دعائیں سنتا بھی ہے اور اپنی مشیت و حکمت کے مطابق بندہ پروری بھی فرماتا ہے۔ تو ناظرین، یہ وہ کلمات ہیں کہ جب کوئی بندہ انہیں پڑھتا ہے تو اللہ اپنے 70,000 فرشتے اس بندے کی حفاظت کے لیے مقرر کر دیتا ہے، جو ہر معاملات میں اس بندے کی غیبی مدد کرتے ہیں، اس کے ہر کام میں آسانیاں پیدا کرتے ہیں، اس کے راستے سے آئی رکاوٹوں کو دور کرتے ہیں، اس بندے کے گھر کو دولت سے، رزق سے، اللہ کی رحمتوں برکتوں سے بھر دیتے ہیں۔ تو جو بندہ محرم میں یہ کلمات پڑھے گا، اللہ اسے غنی کر دے گا، اللہ اس پر آنے والی مصیبتوں پریشانیوں کے دروازے بند کر دے گا، اللہ اس پر محتاجی کا، تنگی رزق کا دروازہ بند کر دے گا۔ تو وہ کلمات یہ ہیں، محرم کے مہینہ میں روزانہ ایک بار یا تین بار لازمی پڑھیں۔ ان کلمات کو عام دنوں میں بھی صبح یا شام کے وقت پڑھا جاتا ہے۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، تین بار آپ نے یہ آیت پڑھنی ہے۔ اس کے بعد سورہ عشر کی یہ آخری آیات ان کو پڑھیں۔ وشہادت هو الرحمن الرحیم هو اللہ الذی لا الہ الا ہوا المالک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون هو اللہ الخالق الباری المصور له الاسماء الحسنی یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم۔ تو آپ ان کلمات کو محرم کے مہینہ میں لازمی پڑھیں، انہیں شیئر کریں، ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔